لبيك يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله. تو گھر والوں نے اس کا ہاتھ پکڑا کیا گھر والوں نے اس کو ہاتھ پکڑا ہے اس ہاتھ پکڑا ہاتھ پکڑا بولے کیا ہوا کیا ہوا ہاتھ پکڑا ہاتھ پکڑا اور کہا گھر والوں نے کیا ہوا. تو تیسری عورت آئی دوڑ کے ہوئی بہو اور کمر پہ ہاتھ دے کے کہنے لگی ارے کل تک تو اٹھ نہیں سکتے تھے آج دروازے کے پاس آ گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ موڑا یوں بنیا یوں موڑا اور موڑ کے دیتا ہے تمہیں معلوم نہیں لبیک رسول اللہ یعنی کملی والے مدینے سے آئے اور مجھے کہہ رہے ہیں بنیا چلیں گے اور تم میری نعت پڑھتے ہو نا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. چار سو محمد جلوہ گر محمد سبحان اللہ بنیا چلیں گے نا سبحان اللہ. ٹائم ہو گیا اگر تمہارا ارادہ ہو تو لو دیکھ لو میں ہوں محمد سبحان اللہ. ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ اور ایسا پہلوان کی طرح پھر در اپنے بستر پہ آتا ہے عرفان یہ ایسی بات کرو دل پھٹ جائے دل میں نور پیدا ہو جائے کالج ختم ہو جائے تمہاری خوف اور عشق کی بات کرو مت ڈراؤ امت کو مت ڈراؤ جوان بچوں کو ہمارے پڑھو گے تو یوگا نے تیو ہوگا نے دھن میں جاؤ گے نہیں قبر میں جاؤ گے نہیں صاف ہو گئے بچھو ہو گئے بے شک جو سرکار نے قرآن نے کہا وہ کہا مگر ہم ایسے بنے نا کہ ہماری قبر میں جانے سے پہلے جیسے بنیے کہ گھر حضور آ گئے ہمارے گھر بھی آ جائیں عاشق ہو جائیں اور جب پھر مصطفیٰ کے تم عاشق ہو جاؤ گے تو ہماری قبر میں کملی والے آئیں گے ہماری قبر میں بغداد کربلا والے آئیں گے ہماری قبر میں اجمیر والے چشت دلہ آئیں گے اور کہیں گے آ کے بیٹی ہو بیٹا ہو بیٹا فکر نہ کرنا میں بیٹھا ہوں جیسے کہ وہ دھوبی تھا لپیک لپیک کر کے کھڑا ہو اور خود جا رہا ہے تھوڑا سا یوں ہٹو تھوڑا جا رہا ہی دوڑ کے ہوئی ہے بھاگتے ہوئی ہے محمد بھائی اور اپنا بسترا صحیح کر رہا ہے. لوگ کہنے لگے یہ پاگل تو نہیں ہے اور جو یہ کہہ رہا ہے وہ بھی سچ ہے. کیوں سچ ہے کہ یار اتنا اچھا ہو گیا جو آدمی کو دو آدمی اٹھا کے تھے اٹھ نہیں سکتا تھا وہ آدمی چل رہا ہے ٹھیک کیا وہ ادب سے کھڑا رہا مجھے ان کا جلوہ دیکھ رہا ہے آنکھوں میں آنسو ہے گھر والے بھی دیکھ رہے ہیں کمال کی بات ہے. گھر والے کہتے